السلام علیکم دوستو، تسنے تے پے یوٹیوب چینل سٹار ولاگ میں جاں گیرا مچوں کے دکھین رہے ہیں تو پیاری پکھی لیکن اے ستھرا جڑا بیٹھا رہندے ہوندا حالات تو کو دکھا رہے ہوں تے بیٹھے تھیا لیکن کیمرہ ایڈیو دے نسے پر کہندے یا آپ اسیں کو سچا کیتی بیٹھے ہیں تاکہ نظر نہ ایڈیو دے تو کوئی دے گو دکھین دے اڑا کر دے رہے ہیں سارے نال ٹوپی اپنی سڈا اپنا بیٹھا ہوا مکھی لیکن ترسے سے بیٹھا ترستے بیٹھا ایک ٹوپی والا جوان ہے وہ کوہتے کہیں سڈا اپنا ہے ملایا ہوا مکھی ہوں سمن لہن لہن ٹوپی والا جوانہ دیکھ لیتا ٹھیک ہے دوستو دے دیکھا یہ شہر ہوں رہے ستھرا جرا مکھی ہوا ہے نیکسٹ ویڈیو تے انشاءاللہ ولا ملتے پہ ہیں تو میں دے رہے ہوں سارے کٹھے رہے ہوں جن دوست سارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیتا گزارے سوسی سارے چینل کو سبسکرائب کر گنو بیل آئیکن والی گھنٹے کو آل کر